जस्टिस मोहम्मद अली मसर की जांच से भी रिमार्क सामने आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि गवर्नर पंजाब ने मामला इलेक्शन कमीशन की कोर्ट में फेंक दिया। गवर्नर को कौन मुकर्रर करता है, उनकी जानिब से इस्तफसार किया गया। बैरिस्टर अली जफर की जानिब से बताया गया कि गवर्नर का तकर्रुर सदर मुमलिकत की मंजूरी से होता है। ठीक है, समाज जारी इस हवाले से अपडेट्स भी आपको देते रहेंगे। इस वक्त इस्लामाबाद ब्यूरो चीफ खावर घुम्मे में ज्वाइन किया है। खावर, जैसे कि मामला जिस तरीके से लास्ट हियरिंग पे हुआ, दो जजेस के फी नोट के हवाले से उन पर जो इख्तिलाफी नोट तो मंदुखेल साहब का था, जो दो जजेस के हवाले से अदम एतमाद का इजहार किया गया। नून लीग, पीपल्स पार्टी, JUI ने फारूक एच नाइक के इस हवाले से बाकायदा तौर पे लिखा, अदालत को दरख्वास्त भी दी कि वो अपने आप को अलग कर लें। आज 4 जजेस अलग हो गए तो लार्जर बेंच तो टूट गया। अब 5 रुकनी बेंच की समाअत कर रहा है। इस केस की इम्पोर्टेंस को देखते हुए क्या समझते हैं आप कि अब क्या आगे होना चाहिए? अब 5 रुकनी जो बेंच है वो समाअत कर रहा है। मामला तो आगे अभी यही तय हुए, जुज़ियात ही तय होनी है और 90 दिन का टाइम है। तो कितना देख रहे हैं आप खावर सारी सूरत हाल को? देखिए, जो सबसे अहम सवाल इस वक्त दरपेश है जो अदालत उज़्मा के सामने, वो यही है कि वो 90 दिन का ऑप्शन है जो आर्टिकल 105 या 224 के अंदर लिखा हुआ है कि अगर कोई असेंबली तहलील हो जाए उसके अंदर इलेक्शन होना है या नहीं होना। अब उसके बाद जब ये सो मोटो नोटिस हुआ, उसके बाद जो है 3 बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज, नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUF ने एतराज कर दिया 2 जजेस साहिबान के ऊपर, जस्टिस एजाज हसन और जजेस जो है जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी साहब के ऊपर। अब वो भी बैंक अलहदा हो गए हैं। साथ में जो है जस्टिस याया अफरीदी साहब भी अलहदा हो गए हैं। अतर मल्ला साहब का भी एक आर्गूमेंट था कि जो असम्बली तहलील हुई हैं क्या किसी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर के कहने पे हो सकती हैं, वो भी बेंच से अलहदा हो गए। लेकिन बुनियादी जो आईनी नुक्ता इस वक्त जिसके ऊपर तशरीह करनी है, जो पहले दिन चीफ जस्टिस साहब ने जिसके ऊपर बात की थी, वो ये है कि क्या जो है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो आइन के अंदर इबहम पैदा हो गया है इस हवाले से 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो सकते हैं या नहीं, उसकी तशरीह किसने करनी है? आइन पाकिस्तान बहुत वाज़ेह है इस हवाले से कि ये किरदार जो है आइन की तशरीह का, अगर कहीं इबहम पैदा हो जाए तो वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान यहाँ पे किरदार आ जाता है। ना सिर्फ उस इबहम को जो है क्लियर करना है, उसकी तशरीह करनी है, उसकी तशरीह करके उसके ऊपर जो अमल दरामद करना है वो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। तो अब जो मामला है, जिन 2 जजेस के ऊपर एतराज था वो भी अलहदा हो गए, इख्तिलाफी नोट लिखने वाले जजेस साहब भी अलहदा हो गए और 5 रुकनी जिस वक्त बेंच है वो समाअत कर रहा है। अगला सवाल ये कि क्या ये 5 रुकनी बेंच को ही इस मामले को निपटाना चाहिए या एक लार्जर बेंच बनना चाहिए, जो एक इस्तदा की गई है हुकूमती पार्टीज की तरफ से। आपको याद होगा कि जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के मौके के ऊपर कायम स्पीकर कासिम सूरी ने एक जो है रूलिंग दी थी, उसको 5 मेंबर बेंच ने ही सुना था और 5 मेंबर बेंच ने एक फैसला दे दिया था और उस फैसले को बड़ा सराहा गया था। और जाहिर है ये जो एज ए मास्टर ऑफ रोल सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, ये उनका इख्तियार है आईनी तौर पर बेंच को बनाना, बेंच के ऊपर एतराज करना। जो भी एग्रीड पार्टीज हैं वो एतराज कर सकती हैं। लेकिन अब जो मामला है मेरे ख्याल में उससे अब आगे हम बढ़ चुके हुए हैं। जो 5 मेंबर बेंच जो फैसला करेगा वो यही है बुनियादी तौर के ऊपर। ये जो आइन सवाल है अब इसका करना क्या है, क्या 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने हैं या नहीं होने। जहां तक ताल्लुक है कि एक लार्जर बेंच, अब वो इसका फैसला भी सुप्रीम कोर्ट के चीफ साहब ने ही करना है। लेकिन मामला यही है कि अगर जो है ये रवश आज पड़ गई है, बदकिस्मती से नहीं पड़नी चाहिए थी, वो ये है आज 2 जजेस साहबान के ऊपर पॉलिटिकल पार्टीज ने 3 पॉलिटिकल पार्टीज ने एतराज कर दिया, उन्होंने अपने आप को रिक्यूज कर लिया, बेंच कायदा कर लिया। कल को जाहिर है कोई और बेंच बनेगा, उसके ऊपर PTI एतराज करती है या उसके बाद किसी और बेंच के ऊपर कोई और पॉलिटिकल एतराज करती है, तो फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर तो एक महदूद तादाद के अंदर जजेस साहबान मौजूद होते हैं। इस वक्त 15 हैं, टोटल तादाद मेरे ख्याल में 17 बनती है। तो फिर क्या हम कहाँ जजेस लाएंगे जो हमारे फैसले करेंगे? मेरे ख्याल में हमें जो कुछ हो गया है इसके ऊपर जो तनाज़ात खड़े होने थे हो गए हैं। अब आगे बढ़ने का मेरे ख्याल में वक्त आ गया है और जाहिर है एक बहुत बड़ा एक आईनी नुक्ता है, क्या एक जो असेंबली डिसॉल्व हो गई है उसका इलेक्शन जो है 90 दिन के अंदर होना है या नहीं। आईन पाकिस्तान जो है इस हवाले से बहुत वाज़ेह है। किसी भी कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट से बात कर लें
وہ یہ کہتا ہے کہ یہ تو ہونا ہے. اب جب معاملہ اس وقت ہے کہ کیا وہ جو الیکشن کی ہے وہ کس نے اناؤنس کرنی ہے, وہ گورنر صاحبان کا ظاہر ایک آئینی کردار تھا, وہ اپنا یہ آئینی کردار نہیں نبھا رہے. اس کے بعد سیکشن 57 کو استعمال کرتے ہوئے صدر پاکستان نے وہ اپنے آئینی کردار کو نبھانے کی کوشش کی, الیکشن ایکٹ 2017 کو استعمال کرتے ہوئے. تو اس کے اوپر بھی وہاں پیدا ہو گیا, اس کی بھی کلیپ چاہیے, اس کے اوپر بھی مزید جو تشریح چاہیے. تو یہ سارے کا سارا معاملہ اس وقت پیش ہے, ابھی ہیئرنگ ہو رہی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ کا جو 5 ممبر بینچ ہے, اگر یہ فیصلہ مناسب سمجھتے ہیں کہ ہم 5 ممبر کا جو بینچ ہے اس آئینی نقطے کی تشریح نہیں کر سکا, باقی ججز صاحبان کو بھی, جو باقی مطلب ججز ہیں ان کو بھی بینچ میں بیٹھنا چاہیے, تو بالکل یہ بینچ یہ فیصلہ کر سکتا ہے. لیکن میرے خیال میں جس طرح میں ابھی کیا کہ قاسم سوری والے وہ جو رولنگ تھی اس کے اوپر ایک 5 ممبر جو ہے بینچ نے ہی فیصلہ کیا تھا, اور اس بینچ کے اندر اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب موجود تھے, اور اس جو بینچ کی رولنگ کو کافی زیادہ سراہا گیا تھا. اس وقت ایک رائے ضرور تھی, ایک دوسری طرف کے آرٹیکل جو 69 ہے آرٹیکل آئین پاکستان کا, جس کے مطابق کسی بھی پارلیمان کے اندر اگر کوئی پروسیڈنگ ہو جاتی ہے تو اس کو جو ہے کورٹ کے اندر چیلنج نہیں کیا جا سکتا, لیکن اس کے اوپر ایک سو موٹو نوٹس ہوا اور 5 ممبر بینچ نے ایک فیصلہ دیا. تو اب یہ جو فیصلہ ہونا ہے اس حوالے سے ظاہر اختیار جو ہے چیف جسٹس صاحب کے پاس ہے. خاور آپ نے بھی کہا تھا نہیں ہونا چاہیے تھا, کیونکہ اب یہ ایک طرح کی ریت ایک روایت بن جائے گی, اور کل کو کوئی دوسری جماعت پاکستان تحریک انصاف کی لیٹ سے وہ کسی بینچ پہ بھی اعتراض اٹھا سکتے ہیں, پھر وہاں پر بھی اسی کیس کی نظیر دی جائے گی. تو سر جو یہ 3 جماعتوں کی طرف سے عدم اعتماد آیا 2 جج صاحبان پہ, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پریشر ٹیکٹکس ہی تاکہ معاملہ ڈیلے ہو, جب تک ظاہر فارمیشن نہیں ہوگی, جزیات طے نہیں ہوں گے تو معاملہ آگے بڑھے گا کیسے؟ کیا یہ اس لیے بھی کیونکہ ایک جانب تو فل کورٹ کی بھی استدعا کی جاتی تھی, اور یہاں پر تو 9 رکنی لارجر بینچ ہے, وہ 5 رکنی بینچ ہو گیا. دیکھیں جی, اگر دونوں اطراف سے ہم آرگومنٹ سنیں, جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ان کے جو لیڈران ہیں وہ تو یہ بات بہت واضح کر کے یہ ایک پریشر کے طور پر جو ہے اس معاملے کو لٹکانے کے لیے, تعطل اس کو دینے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے, یہ جو کیس لٹکے اور جو الیکشن نومبر کے اندر ہونے ہیں نہ ہوں, اس لیے بینچ کے اوپر اعتراض کیا جا رہا ہے, بینچ کے ممبرز کے اوپر بھی اعتراض کیا جا رہا ہے. جس طرح میں نے ابھی عرض کیا, یہ وہی 5 ممبر, یہ جو اعجاز الاحسن صاحب اور جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب ہیں, یہ اس 5 ممبر بینچ کا حصہ ہیں جنہوں نے اس وقت جو ہے ایک پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اٹھائے گئے قدم کو غیر آئینی قدم ڈکلیئر کیا تھا, اور اس وقت اس 5 ممبر بینچ کے کام کو بہت زیادہ سراہا گیا تھا. ظاہر ہے اب کل کوئی نیا بینچ بنتا ہے, روایت ٹھیک نہیں ہے, لیکن اس طرح کے جو بھی فیصلے ہوتے ہیں جو بینچز کے حوالے سے, اگین یہ اختیار ہے چیف جسٹس صاحب کا, یا کسی جج کے اوپر اگر کوئی راز ہو جاتا ہے تو وہ اپنے آپ کو کیس سے اگر ریفیوز کر لیتا ہے تو اس میں ظاہر ہے یہ اس جج کا اپنا فیصلہ ہے, زبردستی نہیں کیا جا سکتا. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے, اب جو چیف جسٹس صاحب ہیں اس کے بعد چیف جسٹس جو بنیں گے وہ قائد فائز صاحب ہوں گے, اس کے بعد جو ہے جسٹس اعجاز الاحسن صاحب سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس بنیں گے وہ بحیثیت اپنے سینیئرٹی لسٹ کے. لہٰذا اگر یہ روایت پڑھ کے جرا آج اس کو ایک پہلا جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں اس بنیاد ڈال دی گئی ہے کہ اگر سیاسی جماعتیں ہیں جو ججز کے اوپر اعتراضات کرنا شروع کر دیں گی تو پھر ظاہر ہے اس روایت کو زیادہ سراہا نہیں جائے گا. لیکن اگین آل از ویل اسٹینڈز ویل, ہمیں ہماری دعا ہے اور اللہ سے اور امید بھی ہے کہ اصل مسئلہ تو یہی ہے کہ ملک کے اندر اس وقت ہیجانی کیفیت موجود ہے, سیاسی عدم استحکام پیدا ہو چکا ہوا ہے, جو ایک اس وقت 2 اسمبلیز کی جو ہے الیکشن اس وقت ہونے ہیں, اس مسئلے کا حل نکلنا چاہیے. اب ظاہر یہ جو قانونی اور آئینی نقطہ ہے وہ چیف جسٹس صاحب کے سامنے موجود ہے, سپریم کورٹ کے سامنے موجود ہے, اور ظاہر ہے ان کا ایک آئینی کیس ہے, اور 1973 کا ہی جو آئین ہے اسی کے تابع ہے کہ پاکستان کے تمام جو ادارے ہیں ان کو اپنا اپنا کام کرنا ہے. اس وقت جو شہباز شریف صاحب اگر پرائم منسٹر ہیں تو ان کا جو کردار ہے وہ بھی آئین کے آرٹیکل 90 اور 91 کے اندر سارا ایکسپلینڈ ہے. جو کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے حکومت کی وہ بھی ہے, صدر پاکستان کے کیا اختیارات ہیں, الیکشن کمیشن آف پاکستان کی کیا ڈیوٹیز ہیں, کیا کرنا ہے, گورنر صاحبان نے کیا کرنا ہے, اور اگر کسی جگہ کے اوپر کوئی ابہام پیدا ہو جاتا ہے
یا کوئی بھی آئینی ادارہ اپنا جو اس کا ایک آئینی کردار ہے وہ ادا نہیں کر پا رہا. جو اس وقت مسئلہ درپیش ہے، جو تنازع کھڑا ہوا ہے، الیکشن کمیشن کو یہ کام کرنا ہے. اور جس طرح لاہور ہائی کورٹ کی ایک رولنگ بھی آ گئی جسٹس جو ہے جواد احسن صاحب کی، کہ جناب یہ الیکشن کمیشن کا ہی اختیار ہے کہ